اسلام آباد کی مقامی عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور اور شاہ محمود قریشی کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ پی ٹی آئی آزادی مارچ پر درج مقدمات کے سلسلے میں وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے فیصل جاوید اور علی نواز زبان کو مقدمے سے بری کر دیا۔ ملزمان کے خلاف تھانہ کرال میں مقدمہ درج ہے۔ تو آپ کو بتائیں، اسلام آباد کی مقامی عدالت نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور اور شاہ محمود قریشی کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے۔ پی ٹی آئی آزادی مارچ پر درج مقدمات کے سلسلے میں وارنٹ جاری کیے گئے ہیں۔